دماغ سے دماغ ملا لیں اور وہ سب حضرات یہ سمجھے مرکز ہمارا ہے، یہ نہیں کہ صرف فیض الہی مسجد ہمارے لیے ہے، اس بات کو بھول جائیں اور جناب معاویہ کی طرح وہ کہیں جیسے انہوں نے کہا تھا اور رومی کتے، تو میرا یہ کہنا ہے کہ کہیں مولانا اسماعیل، مولانا احمد لاٹ بھی کہیں اور مولانا ابراہیم اور ان کے دیگر ساتھی کہیں کہ وہ میڈیا کے کتوں، یاد رکھو کہ اگر تم نے ہماری صفوں کو توڑنا چاہا، ہمیں بدنام کرنا چاہا، تم نے اگر چاہا کہ تم ہمیں ذلیل کر دو اور تم ملک میں خانہ جنگی کی کیفیت پیدا کرو، تو یاد رکھنا کہ ہم سیسا پلائی ہوئی دیوار ہیں، ہماری صفوں میں کوئی دراڑ نہیں ہے، ہم سب ایک ہیں، یک جان دو قالب ہیں۔ یہ بات اس وقت پوری قوت کے ساتھ سامنے آنی چاہیے۔ میں عاجزانہ درخواست کر رہا ہوں، میں ملتمسانہ طور پر عرض کر رہا ہوں، بار بار میں دہرا چکا ہوں، مجھے ڈر ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر یہ موقف اختیار نہ کیا گیا اور اگر ہمارے وہ بزرگ پھر مرکز واپس نہ آئے، اگر خدا نہ خواستہ مولانا صاحب پر ایسے چارجز لگا دیے گئے کہ ان کے لیے کام کرنے میں کچھ دشواریاں ہوئیں، تو مرکز سب کا ہے، پوری ملت کا ہے، تمام مسلمانوں کا ہے۔ اس لیے میں یہ کہوں گا مولانا احمد لاٹ سے، مولانا ابراہیم سے کہ آپ بھاگتے ہوئے مرکز آئیے، ابھی ظاہر ہے لاک ڈاؤن ہے لیکن لاک ڈاؤن ختم ہوگا، آپ مرکز آئیے، مرکز کو سنبھالیے، اس لیے نہیں کہ آپ غالب آ گئے بلکہ اس لیے کہ مولانا سعد کو اس کی ضرورت ہے، علماء کو ضرورت ہے، ملت کو ضرورت ہے، اور آپ کام کو سنبھالیے۔ اور ساتھ ساتھ یہ کہیے کہ جہاں پر ضرورت تھی طبی ہدایات پر عمل کی، حکومتی ہدایات پر عمل کی۔